أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حاضرين، سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالی کا شکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم لوگوں کو یہاں پر بیٹھ کر کچھ علم حاصل کرنے کا موقع نصیب فرمایا. محترم حاضرین، ہمارے علم میں یہ بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر اس بندے پر جو مسلمان بالغ ہے اور ساتھ ہی ساتھ صاحب استطاعت ہے، ایسے بندے پر حج کرنا فرض قرار دیا ہے. اور جس بندے کو اللہ تبارک و تعالی نے جس بندے پر حج مقرر کیا، حج فرض قرار دیا، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے اس بندے کو حج کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائی، تو یقیناً یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے بہت ہی بڑا انعام ہے، بہت بڑی ایک نعمت ہے. تو اس نعمت پر سب سے پہلے ہم لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی کا شکر بجا لانا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے گھر کے حج کے لیے ہم لوگوں کا انتخاب کیا. جہاں کہیں کئی لوگ ایسے ہیں جو استطاعت رکھنے کے باوجود عمرہ اور حج کرنے سے دور رہتے ہیں، اس میں سے اللہ تبارک و تعالی نے ہم لوگوں کو اس بات کی توفیق دی کہ ہم اس کے گھر کے لیے جائیں، حج کریں، عمرہ کریں، تو یقیناً یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے بہت بڑی توفیق ہے، ایک انعام ہے، تو اس پر شکر بجا لانا چاہیے. اور جہاں تک حج اور عمرے کی فضیلت کے تعلق سے بات ہے، تو کچھ باتیں انشاءاللہ میں آج آپ کے سامنے رکھ کر اپنی بات کو مختصر انداز میں ختم کروں گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے علم میں اضافہ فرمائے اور علم کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. سب سے پہلی چیز جو حج اور عمرے کے تعلق سے یا خود حج کے تعلق سے آتی ہے، حج کی فضیلت کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے حج جیسی چیز کو، سب سے پہلی چیز حج کی فضیلت کے تعلق سے ہمیں یہ معلوم ہونی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے حج کو اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن قرار دیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو اپنی حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، کہا کہ ایوہ الناس قد فرض علیکم الحج فحجوا،
کہا کہ اے لوگو، اللہ تبارک و تعالی نے تم پر حج کو فرض قرار دیا ہے، لہذا تم حج کیا کرو۔ تو ایک صحابی نے سوال کیا، اکل عام یا رسول اللہ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا حج ہر سال فرض ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، یہاں تک کہ صحابی رسول نے تین مرتبہ اپنا یہ سوال دہرایا۔ پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات کہی، کہا لو قلت نعم لو وجبت، کہ اگر میں ہاں کہہ دوں تو یہ چیز واجب ہو جائے گی اور تم اس کی استطاعت نہیں رکھ پاؤ گے۔ یعنی ہر سال اگر حج فرض قرار دے دیا جائے تو ہر سال حج کرنا یقینی معنوں میں استطاعت کے باہر والی چیز ہے، انسان اس بات کی استطاعت نہیں رکھ سکتا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ذرونی ما ترکتم، میں جو چیز تمہارے لیے چھوڑ دوں تو تم اس کو چھوڑ دو، کیونکہ تم سے پہلے والے جو لوگ تھے ان لوگوں نے کثرت سے سوال کیا، غیر ضروری سوالات انہوں نے کیے اور انبیاء سے اختلاف انہوں نے کیا تو وہ ہلاک ہو گئے۔ تو اس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کرنے کا حکم دیا۔ اور دوسری اور مشہور حدیث جس کے تعلق سے ہم جانتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بنی الاسلام علی خمس، کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے، جس میں سے ایک رکن حج بھی ہے۔ پانچ چیزوں میں سے ایک چیز حج بھی ہے، اسلام کی بنیاد جن چیزوں پر رکھی گئی ہے اس میں سے ایک چیز حج بھی ہے۔ محترم حاضرین، ایک دوسری فضیلت حج اور عمرے کے تعلق سے یہ ہے کہ یہ اعمال افضل اعمال میں سے ان کا شمار کیا گیا ہے، اور یہ وہ چیزیں ہیں یا وہ عبادتیں ہیں جو عبادتیں ایک بندے کو اللہ تبارک و تعالی کے قریب کرتی ہیں، اللہ تبارک و تعالی کا ایک برگزیدہ بندہ بناتی ہیں، ایک نیک بندہ جس کو بناتی ہیں، یہ وہ اعمال ہیں۔ الغرض، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ ای الاعمال افضل، یا ای العمل افضل، کہ کون سا عمل سب سے افضل ہے، سب سے بہتر عمل ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایمان باللہ ورسلہ، ایمان باللہ ورسلہ، اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لانا، اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسولوں پر ایمان لانا سب سے افضل عمل ہے۔ پھر اس کے بعد کہا گیا ثم ایو، کہ پھر اس کے بعد کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا یہ سب سے افضل اعمال میں سے ہے۔ ایمان باللہ اور ایمان بالرسول کے بعد جہاد فی سبیل اللہ سب سے افضل عمل ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ اس کے بعد کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حج مبرور، کہ حج مبرور سب سے افضل عمل ہے۔ ان اعمال کے بعد، یعنی ایمان باللہ وبالرسول کے بعد اور اسی طرح سے جہاد فی سبیل اللہ کے بعد سب سے افضل عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کو قرار دیا۔ اور اس کے علاوہ حج کے فضائل میں یہ بات ہمیں معلوم ہونی چاہیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے ثواب کے تعلق سے یہ بات ارشاد فرمائی، کہا کہ العمرہ الی العمرہ کفارۃ لما بینہما، کہ ایک عمرہ دوسرے عمرے کے درمیان ہونے والے گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتے ہیں۔ اور اسی طرح حج مبرور کے تعلق سے کہا والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، کہا کہ حج مبرور اس کا ثواب سوائے جنت کے کچھ اور نہیں ہے، حج مبرور کا ثواب سوائے جنت کے کچھ اور نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات واضح انداز میں بیان فرمائی۔ تو حج مبرور کس کو کہتے ہیں؟ حج مبرور کے تعلق سے اہل علم نے مختلف تعریفات بیان کیے ہیں کہ کس کو حج مبرور کہا جائے گا۔ تو ساری تعریفات کا خلاصہ یہ ہے کہ جو حج خالص اللہ تبارک و تعالی کے لیے کیا جاتا ہو، جس کے اندر ریاکاری نہ ہو، شہرت مطلوب نہ ہو، بلکہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی کی ذات مقصود ہو، اللہ کی رضامندی مقصود ہو، اور ساتھ ہی ساتھ
حج کے دوران اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاطر سارے غلط کاموں سے بندہ باز رہے، گناہوں سے پاک و صاف ہو کر حج کرتا رہے، تو ایسے حج کو حج مبرور کہا گیا، اور ایسا ہی حج جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس قبول ہونے والا ہے تو ایسے مقبول حج کو بھی حج مبرور کہا گیا ہے۔ الغرض، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حج مبرور کا ثواب سوائے جنت کے کچھ اور نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور چیز یہ ہے کہ بعض احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے لیے جو جہاد نہیں کر پاتے، بالخصوص عورتوں کے لیے، تو ایسے عورتوں کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حج جہاد کی برابری کرے گا۔ حج کیا ہے؟ جہاد کی برابری کر سکتا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میں نر الجہاد افضل الاعمال، کہا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جہاد افضل اعمال میں سے ہے، لہٰذا ہم عورتیں بھی آپ کے ساتھ جہاد کرنا چاہتی ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لا لکن افضل الجہاد حج مبرور، کہا کہ تمہارے لیے سب سے افضل جہاد یہی ہے کہ تم حج کرو، حج مبرور کرو، اللہ کی خاطر حج کیا کرو، یہی تمہارے لیے جہاد ہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہ ایک اور روایت میں کہتی ہیں کہ اس کے بعد جب میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی، فلا ادع الحج بعد اذ سمعت هذا من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری کی حدیث میں کہتی ہیں کہ جب میں نے یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سن لی تو اس کے بعد سے میں نے کبھی حج کو چھوڑا نہیں، ہر سال میں نے گویا کہ حج کیا۔ الغرض، معلوم یہ ہوا کہ جن لوگوں کو جہاد کرنا مشکل ہوتا ہے، جو جہاد کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے، ایسے لوگوں کے لیے حج ہی ان کے لیے جہاد ہے۔ اور اس کے علاوہ حج، ہم جانتے ہیں کہ حج کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی سارے گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ بندہ جب حج سے لوٹتا ہے تو اس حال میں لوٹتا ہے گویا کہ وہ ابھی ابھی پیدا ہو کر آیا ہو، ساری طرح یعنی پوری طرح گناہوں سے پاک ہو کر اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو واپس بھیجتا ہے۔ وہ بندہ جو خالص اللہ کے لیے حج کرے، حج مبرور کرے، تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے سنا، من حج للہ، جو اللہ کے لیے حج کرے، فلا یرفث ولا یفسق، جو حج کے درمیان غلط کام نہ کرے، فسق و فجور والے کام نہ کرے، رجع کیوم ولدته امه، تو وہ لوٹتا ہے اس حال میں کہ گویا کہ وہ ابھی ابھی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہو کر آ رہا ہے، گویا کہ اس کی ماں نے ابھی اس کو جنم دیا ہے، اس حال میں وہ حج کر کے لوٹتا ہے۔ تو اس سے بھی فضیلت معلوم ہوتی ہے حج کی۔ ایک اور چیز جو حج کے تعلق سے اور عمرے کے تعلق سے عموماً جس چیز کو ہم نہیں جانتے ہیں، اکثر لوگ نہیں جانتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج اور عمرے کو عمرے کے تعلق سے کہا کہ یہ دونوں چیزیں یعنی حج یا عمرہ اگر کوئی بندہ بار بار کرتا ہے، اگرچہ کہ حج صاحب استطاعت پر زندگی میں ایک ہی بار فرض ہے، اس کے باوجود اگر کوئی بندہ نفل کے طور پر بار بار حج کرتا ہے یا عمرہ کرتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بار بار حج کرنا اور عمرہ کرنا یہ فقر و فاقے کو دور کرنے کا ایک ذریعہ ہے۔ اللہ تبارک، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حج اور عمرہ کرتے ہیں تو پیسہ ہم خرچ کرتے ہیں، ہمارے پاس سے مال و دولت خرچ ہو جاتی ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فقر و فاقے کو دور کرنے کا ایک سبب ہے، ایک ذریعہ ہے حج اور عمرے کو بار بار کرنا۔ ترمذی کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تابعوا بین الحج والعمرہ فإن المتابعة بینہما تنفی الفقر والذنوب، کہا کہ بار بار حج اور عمرہ کیا کرو، کیونکہ بار بار حج اور عمرہ کرنا فقر و فاقے کو اور اسی طرح سے گناہوں کو مٹا دیتی ہے۔ تو معلوم ہوا کہ حج اور عمرے کو بار بار کرنا اس کے اندر کوئی غلط چیز نہیں ہے۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی بندہ اگر بار بار حج اور عمرہ کر رہا ہے تو پیسوں کا ضیاع ہے، مال کی بربادی ہے، ایسی بات ہرگز نہیں ہے۔ بار بار حج اور عمرہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی بتا دی ہے کہ بار بار حج اور عمرہ کرنا فقر و فاقے کو اور گناہوں کو دور کرنے کا ایک ذریعہ اور ایک سبب ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک آخری چیز بتا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے تعلق سے کہا جو لوگ حج اور عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں، ایسے لوگ گویا کہ اللہ کا وفد ہوتے ہیں۔
اللہ کا گویا کہ اللہ کی ایک جماعت ہوتے ہیں، اللہ کا ایک وفد ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، الغازی فی سبیل اللہ والحاج والمعتمر وفد اللہ، کہا کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں مجاہد، اور اسی طرح سے حاج حاجی اور معتمر عمرہ کرنے والا، یہ لوگ اللہ کی جماعت ہیں، اللہ کا وفد ہیں. دعاہم فاجابوا، اللہ تبارک و تعالی نے ان کو دعوت دی، اللہ نے ان کو بلایا تو انہوں نے اللہ کی دعوت پر لبیک کہا. وسألوه فأعطاهم، اور جب کبھی یہ لوگ اللہ سے دعا مانگیں گے تو اللہ تبارک و تعالی ان کو ان کی دعا کو قبول کرے گا. ایک دوسری روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، الحجاج والعمار وفد اللہ ان دعوه اجابهم، کہ حجاج اور معتمرین جو ہوتے ہیں یہ اللہ کی جماعت ہوتے ہیں، اگر یہ لوگ اللہ سے دعا مانگتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی ان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے. وَإِنِ اسْتَغْفِرُوا غَفَرَ لَهُمْ، اور اگر استغفار کرتے ہیں گناہوں سے، توبہ طلب کرتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی ان کے گناہوں کو بھی معاف کرتا ہے. الغرض ان ساری چیزوں سے معلوم ہوتا ہے کہ حج اور عمرہ کرنا یہ بڑی فضیلت والا کام ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں کو یا تو ارکان کے طور پر یا افضل اعمال کے طور پر شمار کیا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام ہی لوگوں کو اس بات کی استطاعت دے کہ اللہ کی خاطر حج کیا کریں اور عمرہ کیا کریں، اور اللہ تبارک و تعالی جو لوگ بھی حج اور عمرہ کے لیے جا رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کے اس حج اور عمرے کو قبول فرمائے اور ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے. جزاکم اللہ خیر واحسن الجزاء.